السلام علیکم اسٹوڈینٹس، انفارمیشن ٹیکنالوجی فار بزنس میں تیسرا شارٹ کوشچن جو میری لسٹ کا ہے، ڈیفائن میگنیٹک ڈسک کو پہ کلپ ریکارڈ کر رہا ہوں آپ کے لیے. دیکھیے، میگنیٹک ڈسک جو ہے یہ ہمارے اسٹوریج میڈیا کی ایک بڑی اہم ڈیوائس ہے. ہم اس ڈیوائس پر بہت زیادہ ڈیٹا اسٹور کر سکتے ہیں. یہ ڈیوائس جو ہے، یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے اندر سٹیل کے بنے ہوئے جو ڈسک ہیں وہ روٹیٹ کرتے ہیں. یہ سٹیل کے بنے ہوئے جو ڈسک ہیں، ہم ان پر ڈیٹا ریکارڈ کرتے ہیں اور یہ عام طور پر بند ہوتی ہے، یعنی پیک رہتی ہے. اس کے جو ہیڈز ہیں، یہ جو ان سائڈ اس کی سلائڈز ہیں، یا آپ اس کو اس کا سلنڈر کہہ دیجئے، یہ ان سائڈ پیک ہوتے ہیں. نہ ان تک ڈسٹ جا سکتی ہے، نہ ان کو باہر کی انوائرمنٹ سے بہت کم کنسرن ہوتا ہے. اور ہم اس کو پاور سے اٹیچ کرتے ہیں اور اس کی مدد سے اس پہ ڈیٹا لکھتے اور اس سے ڈیٹا پڑھتے ہیں. یہاں میں نے مختصر سی جو ہے ایکسپلینیشن لی ہے کہ میگنیٹک ڈسک از ٹیکنالوجی ایکسپینڈ اسٹوریج اے فلیٹ روٹیٹنگ ڈسک کورڈ آن ون آر بوتھ سائڈس ود میگنیٹیزیبل مٹیریل، مین اسٹیل کا ایک مٹیریل جس کے اوپر ہم نے میگنیٹیزیبل مٹیریل لگایا ہوا ہے دونوں سائڈ پہ، اور کسی بھی میگنیٹک ڈسک کے اوپر بھی لکھا جا سکتا ہے اور اس کے نیچے بھی لکھا جا سکتا ہے، دونوں سائڈس پہ آپ اس کے لکھ سکتے ہیں. تو ہم نے یہ کہا کہ ایک فلیٹ روٹیٹنگ ڈسک کورڈ آن ون اور بوتھ سائڈ ود میگنیٹیزیبل مٹیریل. The two main types of the discs generally available in this regard, magnetic disc is one of the called is the hard disc. Hard disc کا میں نے شروع میں ذکر کر دیا آپ کے ساتھ کہ ایک بڑا اسٹوریج میڈیا جس کے اوپر ہم بہت زیادہ ڈیٹا لکھ سکتے ہیں. دوسرا فلوپی ڈسک ہے، غالباً آج کل تو بچوں نے بہت کم دیکھی ہے. عام طور پہ ایکس رے ٹائپ ریکارڈر چھوٹا سا ہوتا تھا ہمارے پاس فلوپی میں، جس کو عام طور پہ ہم ایک ریکارڈر یا ایک چھوٹے سے جو آپ کہہ سکتے ہو کہ فلوپی ڈسک ریڈر کے اندر ڈال دیتے تھے. تو ہم یہ کہتے تھے کہ یہ اس کے اندر انسرٹ کر دیا اور اس سے ڈیٹا ریڈ کر لیا جاتا تھا. آلدو کہ اس کے اندر ڈیٹا زیادہ نہیں لکھا جا سکتا تھا، لیکن اسمالر ڈیٹا کو ایک جگہ سے دوسری جگہ فزیکلی موو کرنے کا یہ بڑا اچھا ذریعہ ہوتا تھا. لیکن آج کل زیادہ تر جو پریویل کرتی ہے وہ ہارڈ ڈسک ہے. اگر آپ پیپر میں پراپرٹیز کا ذکر نہیں بھی کریں گے تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں، آپ بے شک اس کو سکپ کر دیجئے. ہم نے کہا یہاں پہ ڈیٹا اسٹورڈ آن آئیدر آر بوتھ سرفیسز، یعنی ڈیٹا ایک سائڈ پہ بھی اسٹور ہو سکتا ہے اور دونوں سائڈ پہ بھی اسٹور ہو سکتا ہے. زیادہ تر اسپیس بڑھانے کے لیے دونوں سائڈس پر ہی اسٹور عام طور پر کیا جاتا ہے. تو ہوپ آپ کو یہاں تک یہ بات سمجھ آئی ہوگی، چونکہ دو سے تین نمبر کا سوال ہے. ہم نے میگنیٹک ڈسک کلاس میں بھی کافی تفصیل سے ڈسکس کیا تھا، اور آگے ڈیٹیل کوسچن جب آئے گا وہاں پر میں آپ سے تفصیل سے اس کے بعد بات کروں گا. ہوپ یہاں تک آپ کو بات سمجھ آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ.